السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وَلَا تُعْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ طَبِحَ دِينَكُمْ قُلْ إِنَّ الْهُدَى هدى الله أن يقوى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. مگر دل سے ان لوگوں کے سوا کسی کی نہ ماننا جو تمہارے دین کے متحبے ہیں. آپ ان سے کہہ دیجئے کہ ہدایت تو وہی ادا ہدایت تو وہی ہے جو اللہ کی دی ہوئی ہے. یہ ساری باتیں تم اس ضد میں کر رہے ہو کہ کسی کو اس جیسی چیز یعنی نبوت اور آسمانی کتاب کیوں مل گئی جیسی کبھی تمہیں دی گئی تھی. یا یہ مسلمان تمہارے رب کے آگے تم پر غالب کیوں ہو آگے؟ آپ کہہ دیجئے کہ فضیلت تمام تر اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہ جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے اور اللہ بڑی وسعت والا اور ہر چیز کا علم رکھتا ہے. صدق اللہ العظیم.